السلام علیکم دوستو، کیسے؟ امید کرتا ہوں سب دوست میرے خیر خیرے سے ہوں گے۔ دوستو میں تھوڑا بھائی شوکت سے، تسی ویکھ رہے ہیں شوکت گوڑ سارا۔ تو دوستو آج ہیں لڈڑ منڈی، تو لڈڑ منڈی لگتی ہے بہت دلے دن لڈڑ شہر، تو تھوڑا جہ 3 کلومیٹر دور کرم پور روڈ دے اتنے۔ تو دوستو گزارش ہے ویڈیو شروع تو لے کے اینڈ تک ویکھنی ہے انشاءاللہ۔ تو جانور چیک کرے ہیں لڈڑ منڈی، کیسے جانور آئے کھڑے ہیں، ماشاءاللہ کافی تعداد لڈڑ منڈی دی ہوندی ہے۔ تو دوستو گزارش ہے دوست جی نا دوست ساڑھے چینل آج تک سبسکرائب نہیں کیتا، ساڑھے چینل سبسکرائب کرنے نال گھنٹی تے نشان دباو تاکہ ہر نویں آمن والی ویڈیو تھوڑے تک بآسانی پہنچ رہے۔ تو دوستو اگے آیا بھائی وکاس بھائی کول، وکاس بھائی ماشاء اللہ 22 پٹھا لا کے کر رہے ہیں زبردست، ماشاء اللہ کوالٹی والا تو بالکل ہی مناسب قیمت والے، آج دھماکہ آفر ہے آج وکاس بھائی کی طرف سے، بہترین ماشاء اللہ ریٹ کر رہے ہیں۔ یہ ویک سکتے تمہیں زیادہ تعداد زیادہ ہے جی، تمہیں ایویں چیک کراوا گے، تو اگے کوئی ہور جانور بھی تمہیں چیک کراوا گے، تو وکاس بھائی کو نمبر بھی لا کے دیں گے، یہ چیک کر سکتے پیور ماجا ٹوٹل ہی کھٹیا چینیا نے۔ وکاس بھائی یہاں کو دھندیا تو نہیں، ٹوٹل ہی کھیریا جانور نے۔ تو دوستو یہ ماشاء اللہ 22 جانور کھڑے ہیں، تو بلیک مکھی چینیاں بھی کھڑی نے، پیریا چینیاں بھی کھڑی نے، چٹے چینے جانور بھی کھڑے، زبردست ماشاء اللہ جالر پٹھا کھڑے نے، چیک کر سکتے ہیں۔ تو ریٹ بھی بالکل مناسب ہے، وکاس بھائی کہہ رہے ہیں کہ آج آفر بڑی زبردست ہے، تو بالکل ہی ریٹ مناسب ہے۔ تو وکاس بھائی کو پوچھنے ہیں 22 جانور ماشاء اللہ لے کے کھڑے نے، یہ سامنے تھوڑے اکھان کے سامنے کھڑے نے، زبردست ٹوٹل ہی کھیرے پٹھا نے، تقریباً 6-7 مہینے انہوں کی عمر ہے۔ تو دوستو ہوں اگے وکاس بھائی ملنے ہیں، السلام علیکم وکاس بھائی۔ اچھا کی ہے انہوں کا حساب کتاب مانگ رہے ہیں؟ ساڑھے تیرہ ہزار کو پیار محبت کر دے سو، 12-12 ہزار۔ اچھا 12-12 ہزار فائنل لا دے سو، زبردست ماشاء اللہ۔ اچھا اپنا نمبر ہی دے دو، 0360-910-1538-1538۔ اے وکاس بھائی کا نمبر ہے، تو ماشاء اللہ زبردست کوالٹی والے پٹھا نے، تو ریٹ بھی بالکل مناسب ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ ویسے 13-13.5 ہزار منگتے پہ، لیکن جہاں خریدنا چاہے 12-12 ہزار لگ جائے سر۔ تو دوستو اگے ہیں ذاکر شاہ کو بھائی جان، دو بکریاں ماشاء اللہ کہنا کھیر والی بکریاں نے، جو کہ تمہیں چڈے بھی چیک کرا دے، یہ ماشاء اللہ زبردست حوانے کھڑی نے، دو بکریاں ماشاء اللہ پیور کھٹی چینی تو ایک لال چینی، یہ زبردست ویکھ سکتے ہیں نکوڑے دیکھ ہی، تو کوالٹی والے پٹھا۔ تو ذاکر شاہ کو پوچھنا ہے کہ ریٹ شیٹ کی کر رہے ہیں، تو منہ کیویں نے۔ تو دوسرے نمبر تو یہ آ گئی، یہ ماشاء اللہ زبردست، یہ بھی کنا کی لینتھ بھی زبردست ہے، تو ذاکر شاہ بھائی کے نمبر بھی لے کے دینا، یہ ویکھ سکتے ہیں کھیر والی ماشاء اللہ اچھے چٹے والے۔ السلام علیکم ذاکر شاہ، کی ریٹ شیٹ انہوں نے مانگ رہے ہیں؟ 70 ہزار دونوں کا، 35-35 ہزار کو لبنا چاہے کوئی پیار محبت؟ اچھا پورا 60 ہزار، اپنا نمبر ہی دے دو۔ تو دوستو وہ نمبر ماج ان پڑھ بھائی ہے پیا، تو وہ نمبر میں تمہیں دس دینا، انہوں نے موبائل میں دیتا 0308-61-56-660 ہے بھائی کا نمبر ہے، جس بھائی نے چاہیے 60 ہزار روپے قیمت ہے، فائنل ریٹ 60 ہزار روپیہ ہے، ویسے وہ 70 ہزار کر رہے ہیں۔ دوستو اگے آئے پٹھ بکری والی ماشاء اللہ بکری آ گئے، وہ ویکھ سکتے رازق ٹی وی سامنے بیٹھا ہے، نبا بیٹھا ہے، وہ ویکھ سکتے ہیں سامنے بیٹھا ہے، تو یہ بکری لے لی تو لے لیں تھلے۔ دوستو یہ بھائی کو ریٹ بھی پوچھنے ماشاء اللہ، بڑے بڑے حوانے کے زبردست ماشاء اللہ پٹھ بکرا یہ تھلے، تو یہ پوچھنے یہ ریٹ شیٹ کی، یہ ریٹ شیٹ کی مانگ رہے ہیں؟ یہ ماشاء اللہ بکرا ہے، یہ چیک کر، یہ بکرا تو یہ پٹھ ہے دوسرے نمبر پہ، تو ماشاء اللہ چنگی بکری ہے، تو منہ بھی میرے خیال جوان ہی ہے۔ تو دوستو یہ بھی ذاکر بھائی دی ہے، ذاکر شاہ کی بکری ہے، جب میں پہلے نہیں پوچھا سی، تو یہ دو پھل والی بکری یہ نمبر بھی ہے، تو پہلے بھی دے دیتا دو جڑے کھیر والی بکریاں، ریٹ مانگ رہا سی 70 ہزار، 60 ہزار فائنل ہے، تو یہاں کا بھائی کی ریٹ مانگتے پہلے؟ 60 ہزار، ماشاء اللہ سونا ریٹ، ایک پیار محبت یہ کر دے سو کوئی لبنا چاہیے 55 ہزار دے، زبردست۔ ٹھیک ہے دوستو، ویڈیو اچھی لگے تو لائک شیئر ضرور کریں، پھر ملے گی ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، آپ کے لیے اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔